کے بلند ترین پہاڑی سلسلوں کے غرور خاک میں ملانے کا عزم لیے مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے کوہ پیما سکردو پہنچ گئے. عالمی شہرت یافتہ کوہ پیماؤں کی 8 رکنی ٹیم میں پاکستانی کوہ پیما سرباز خان بھی شامل ہیں. نمائندہ نیو اقبال علی اقبال سکردو میں غیر ملکی کوہ پیما ٹیم کے ساتھ موجود ہیں. اقبال بتائیے گا. بالکل, ان دنوں غیر ملکی کوہ پیما سرمائی مہم کے لیے بلتستان کا رخ کر رہے ہیں. اس وقت بھی میں ایک ٹیم کے ساتھ موجود ہوں. یہ غیر ملکی کوہ پیماؤں کی ایک ٹیم ہے, اس کو لیڈ پاکستانی کوہ پیما جو سرباز خان کر رہے ہیں. ہم ان سے جانتے ہیں کہ اس سیزن میں مہم جوئی کا کیا مقصد ہے اور یہ کہاں کہاں اس سرمائی مہم جوئی کے لیے جائیں گے. ہمارا کے ٹو انٹر ایکسپیڈیشن ہے جو کہ دنیا کے 5 ممالک آئے ہوئے ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کے ٹو جو کہ اب تک ونٹر میں کسی دنیا کے کلائمبر نے نہیں کیا ہے, تو یہ چیلنجنگ ہے ہمارے لیے, ہماری ٹیم کے لیے, اور انشاءاللہ ہم اس کو بھرپور کوشش کریں گے کہ ہم اس کو فتح کریں. ہمارے ساتھ غیر ملکی کوہ پیما بھی موجود ہیں. ہیلو سر, ہاؤ آر یو اینڈ ٹیل می اباؤٹ یور ایکسپیرینس اینڈ ادر چیلنجز. Yes, we are going for K2 winter expedition now. We are a team of 8 people and Sherpa from Nepal, and we are planning to summit the K2 before 28th of February. In the maqsad hai ki is sat mausam mein sarmai muhim mein duniya ki jo dusri buland tarin choti hai K2 ko sar kar sake. Serena Williams ne Auckland Open ka